अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब भाई खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज की वीडियो में एक तो मैं आप दोस्तों के पूछे गए कुछ कमेंट्स का जवाब दूंगा, और दूसरा आपको ये बताना है भाई कि चूँकि सर्दी का मौसम है और हमने इनसे ब्रीड भी लेनी है, तो एक तो आपने अपने परिंदों को सर्दी से बचा के रखना होता है, और दूसरी बात ये है कि नज़ला ज़ुकाम इनको हो जाता है, उससे आपने इनको बचा के रखना है या फिर उस नज़ला ज़ुकाम से पाक करना है। और जो तीसरी चीज़ है, आपने जो पेयर अगर आपके लगे हुए नहीं है, मसलन आपके पास एक मादा पड़ी है, तो आप नर लेने का सोच रहे हैं कि यार अभी नहीं लेता, बाद में ले लूँगा, तो नहीं, अभी आप नर ले लें। तो ले के उसका पेयर लगाने की कोशिश करें, या आपके पास नर पड़ा है तो मादी अगर आपने लेनी है तो उस मादी का बंदोबस्त करके ना अभी से पेयर लगाना शुरू कर दें, ताकि आहिस्ता आहिस्ता ये पेयर लगते लगते कुछ टाइम लगता है, और कुछ दिन के बाद क्योंकि कुछ पेयर जो हैं, कुछ नर मादा को एक्सेप्ट ही नहीं करते, वो मारते रहते हैं, तो उनका भी पता चल जाता है कुछ दिन के बाद कि ये नर क्या मादा को मारेगा या इसको लगा लेगा। तो फिर वक्त से पहले पहले, ब्रीडर सीज़न शुरू होने से पहले पहले ही हम उसका बंदोबस्त कर लेते हैं और इन परेशानियों से बच जाते हैं। लेकिन अगर अब ब्रीडिंग सीज़न शुरू होते ही ये काम करेंगे तो फिर आपके लिए मसले बन जाएंगे। तो बहरहाल मेरी हर मुमकिन कोशिश होती है कि मैं आप दोस्तों को वक्त पे सही मालूमात देता रहूँ। तो आप वीडियो को देखा करें, लाइक करें, या लाइक करने से मेरा हौसला अफजाई बनती है। बाकी प्यारा सा कोई कमेंट्स भी कर सकते हैं आप। तो बाकी जो है, आपने ये भी बताना है कि किस किस भाई के तीतर उन्हें अंडे देना शुरू कर दिए हैं, क्योंकि अभी प्रॉपर ब्रीडिंग सीज़न तो शुरू नहीं हुआ, लेकिन कुछ दोस्तों के तीतर जो है वो अंडे दे रहे होंगे, या वो एक दो भाई तो कह रहे थे। तो बाकी भी मैं ये जानना चाहता हूँ कि कितने भाइयों की जो तीतर हैं वो अंडे दे रहे हैं, और कितनी की मादियाँ जो है वो कुड़ाक बैठी हुई हैं। तो अब चलते हैं आप दोस्तों के कमेंट्स की तरफ। भाई ने पूछा है बंगश के इस तरह का कोई नाम है। ये तकरीबन मेरे मुस्तकिल जो है वो वीडियोस को देखते हैं। भाई, एक फ़ीमेल के साथ दो मेल को लगा सकते हैं कि नहीं? अच्छा, ये अच्छी बात की है भाई। एक फ़ीमेल के साथ दो मेल लगाने का वैसे फ़ायदा कोई नहीं है। लगा सकते हैं या नहीं लगा सकते वो तो एक अलग बात है, लेकिन इसका कोई फ़ायदा नहीं है। हाँ, अलबत्ता दो फीमेल एक मेल के साथ लगाने का ये फ़ायदा होता है कि जहाँ पे आपको दो पेयर अलग-अलग रखने पड़ते हैं, वहाँ पे आप एक पेयर से मतलब दो ब्रीड ले सकते हैं एट ए टाइम। तो बहरहाल ये आपका जो है ना सवाल ही, इसका कोई मकसद ही नहीं है। तो लगाने के लिए तो ये शुरू में लगाने पड़ते हैं। अगला सवाल है, मादा अंडे क्यों तोड़ती है? अंडे महफूज करने का तरीका बताएं। नर को साथ रखूं कि अलग? दो अंडे दिए थे मगर तोड़ दिए। पहली बात तो ये 2 दिन पहले ही मैंने वीडियो अपलोड की थी, तो शायद आपने वो वीडियो देखी नहीं होगी। उसमें मैंने दोनों चीज़ों का जिक्र किया था, लेकिन मुझे अफसोस है कि आप लोग वीडियो बाकायदगी से देखते नहीं हैं। तो फिर आपको इस मसले का, इस किस्म के आपके जो मसाइल होते हैं ना, उनका हल वक्त पे मिलता नहीं है, उसका जवाब मिलता नहीं है। तो इसलिए आप वीडियो को देखा करें बाकायदगी से, तो इंशाअल्लाह आप बहुत सी चीज़ें जो है ना वो समझ जाएंगे। तो बाकी ये अलग मैंने बताया हुआ है कि नर को उस वक्त तक अलग नहीं करना जब तक मादा अंडों पे कुड़ाक ना बैठ जाए। बाकी अंडे क्यों तोड़ देती है, इसकी भी मैंने आपको थोड़ी सी वजूहत बताई थी। और बाकी मज़ीद मैं आज की वीडियो की डिस्क्रिप्शन में ना आप लोगों को एक प्ले लिस्ट दे दूँगा, प्ले लिस्ट का लिंक। तो उस लिंक पे आप जो ही क्लिक करोगे तो उसके बाद जो है ये एक पूरी प्ले लिस्ट शो हो जाएगी, आपकी बहुत सारी वीडियो आ जाएगी जो सिर्फ़ वो ब्रीडिंग के मुतल्लिक़ होंगी। तो आप उनका थंबनेल देखते जाएं या टाइटल देखते जाएं, तो वहाँ पे जाके ना आपके मतलब की जो भी वीडियो होती है उसको देख लिया करें। तो आपकी आसानी के लिए कि आप बार बार वीडियो तलाश करते रहें, मैं एक ही प्ले लिस्ट मैंने बनाई हुई है। तो वो प्ले लिस्ट का लिंक पे आप क्लिक करेंगे नीचे डिस्क्रिप्शन वाले सेक्शन में, तो वो सीधी आपको ले जाएगा उस प्ले लिस्ट पे। प्ले लिस्ट ओपन होगी, वहाँ पे आप वीडियोस देख सकते हैं जो सारी आपके मतलब की होंगी। अच्छा, सर्दियों में काले पट्टे और दक्कनी तीतर को दाल माश भगो कर दे सकते हैं? जी हाँ, दे सकते हैं। वैसे इनकी जो दालों में बेहतरीन खुराक है ना, जिसको बड़े शौक़ से खाते हैं, तो ये छिलके वाली दाल है, दाल मूंग इसको कहा जाता है, वो ज़्यादा शौक़ से खाते हैं। बाकी आप कोई भी दाल खिला सकते हैं। तो अस्सलाम वालेकुम तारिक भाई, 30 दिन के बच्चे तकरीबन हो चुके हैं और तीतर ने मादा अंडे देकर फिर अंडों पर बैठ गई है। तीतर के बच्चे इसके साथ ही
ہیں اس کا کوئی پرابلم تو نہیں ہوگا؟ جی بھائی دونوں صورتیں ہو سکتی ہیں، پرابلم ہو بھی سکتا ہے، نہیں بھی ہو سکتا۔ اگر تو تیتر کے جو بچے ہیں آپ کے وہ مادہ کے نیچے نہیں چھپتے، نہ دن کو نہ رات کو، اس کو ڈسٹرب نہیں کرتے، تو پھر تو کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ یعنی وہ نر کے ساتھ رہتے ہیں، نر کے پروں کے نیچے رات کو بیٹھتے ہیں، تو پھر تو کوئی مسئلہ نہیں۔ ہاں البتہ اگر وہ مادہ کے پروں کے نیچے گھستے ہیں رات کو یا دن کو، تو پھر انڈوں کی جو فرٹیلٹی ہے اس میں جو انڈوں کا ٹمپریچر ہے نا وہ اپ ڈاؤن ہوتا رہے گا، تو اس میں جو ہے نا وہ یہ تھوڑا سا رسک بھی ہو سکتا ہے۔ تو اس کے لیے آپ یہ کوشش کریں کہ جو وہ جس طرح کا میں نے پنجرے کا بتایا ہوا ہے نا گھونسلہ، تو اس طرح کا اگر آپ گھونسلہ بناتے ہیں وہ پنجرے والا، تو اس کا دروازہ بند کر دیا کریں، تو بچے جو ہے نا وہ خود بخود ہی نر کے پروں کے نیچے جائیں گے۔ اگر اس طرح کا نہیں ہے، آپ کا جو گھونسلہ جہاں پہ بنایا ہوا ہے، جہاں مادہ انڈے دی ہوئی جگہ اوپن ہے، اس کو آپ محفوظ نہیں کر سکتے، سیو نہیں کر سکتے، اس کو بند نہیں کر سکتے، تو پھر آپ بچے جو ہے وہ سنگل پنجرے میں یا اس کے اندر کوئی بڑا پنجرا آتا ہے تو نر اور بچوں کو اس میں رکھ کے اسی کیج کے اندر یا اسی کھڈی کے اندر رکھ دیں کچھ دن کے لیے، تو وہ پھر بچے جو ہیں نا وہ نر کے عادی ہو جائیں گے، اور مادہ جو ہے ان کو شاید نیچے پروں کے نیچے نہ بیٹھنے دے، یا اگر پھر بھی وہ مادہ کو ڈسٹرب کرتے ہیں تو اس کو الگ کر لیں بچے اور نر کو، تاکہ بچے جو ہیں وہ نر پالتا رہے اور انڈے جو ہیں وہ ڈسٹرب نہ ہوں۔ تو یہ تو تھے آپ دوستوں کے چند کمنٹس۔ تو بھائی میرے تیتر 7 ماہ کے ہو گئے ہیں، انڈے بھی دینے لگے ہیں، اس میں سے بچے نکلیں گے۔ بھائی اگر نر اس کو کراس کر رہا ہے تو انشاءاللہ وہ بچے نکلیں گے، کوئی اگر نر نہیں کراس نہیں، لیکن اگر وہ پہلی بریڈ ہے تو 95% نر اس کو کراس کر رہا ہوگا، کیونکہ پہلی بریڈ کی مادیاں خواہ انڈے نہیں دیتی بغیر کراس کے، جو پہلی جن کی بریڈ ہوتی ہے۔ مزید آپ چیک کر لیں۔ تو یہ ویڈیو بھی پڑھی ہے کہ آپ کو کیسے پتہ چلے کہ نر جو ہے وہ مادہ کو کراس کر رہا ہے یا نہیں کر رہا، وہ جو پلے لسٹ میں دوں گا نا اس کے نیچے بہت ساری اس سے ریلیٹڈ چیزیں پڑھی ہیں، تو وہ آپ نے جا کے نا دیکھ لینا ایک نظر ان کو۔ اگلا کمنٹ ہے، السلام علیکم طارق بھائی، سردی میں تیتروں کو کھڈے میں کھڑا رہنے دوں یا پنجرے میں نکال لینا چاہیے؟ بھائی آپ چونکہ میرے تو کافی سارے ہوتے ہیں، سچ پوچھیں تو ساروں کو نکال نہیں سکتا، رات کو پردے لگا دیتا ہوں۔ اگر آپ ان کو نکال سکتے ہیں تو بہت اچھی بات ہے، رات کو نکال لیا کریں، اور دن کو اگر وہ ان کا کھڈا دھوپ پہ ہے تو اس کھڈے میں چھوڑ دیا کریں۔ باقی ابھی سردی کے جو ہے نا ابھی سردی کے 38 دن باقی بچ گئے ہیں، شدید سردی کے، تو اس کے بعد تو ویسے بھی ہم نے ان کو کھڈوں میں شفٹ کر دینا ہے۔ بہرحال یہ 38 دن جو ہے نا یہ اس کا آپ نے خیال کرنا ہے۔ اچھا، سردی کے بچوں کے لیے گروتھ کے لیے خوراک، بھائی پچھلے دنوں میں نے آپ کے لیے نا آپ دوستوں کو سینڈ کی تھی سردیوں کی خوراک، تو آپ نے انشاءاللہ وہ ویڈیو دیکھ لی ہوگی اور آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ اس کے بعد ایک بھائی نے پوچھا ہے کہ ویبرامائسین کس طرح دینا ہے، پانی میں 1 کیپسول یا منہ میں پاؤڈر ڈال دے؟ بھائی اس کا جو بہترین طریقہ تو یہ ہوتا ہے کہ بڑا تیتر ہے نا آپ کا، تو اس کیپسول کو آپ پانی میں ڈپ کریں تھوڑی دیر کے لیے، زیادہ نہیں، تھوڑی دیر کے لیے ڈپ کریں، تو ڈپ کرنے کے بعد تیتر کا منہ کھولیں اور اس کے گلے میں اچھی طرح اتار دیں، انگلی کی مدد سے آگے کی طرف نہ اندر کی طرف دھکیل دیں، باقی وہ اس کے گلے پہ جائے گا 2 انگلیوں کی مدد سے نا، وہ اس کو اگر وہ نگل نہیں رہا تو 2 انگلیوں کی مدد سے اس کو نیچے نگلا دیں۔ اگر یہ آپ نہیں کر سکتے تو کیپسول نکال لیں، تو آٹے کی گولی بنا لیں، پانی میں حل کر کے پہلے جو ہے نا تھوڑا سا آٹا بنا لیں، جس کی 3 یا 4 گولیاں بن جائیں، تو اس میں وہ پاؤڈر نکال کے وہ اس آٹے میں اچھی طرح مکس کر لیں۔ جب وہ پاؤڈر آٹے کے اندر جذب ہو جائے تو پھر اس آٹے کی 2 گولیاں بنتی ہیں، 3 بنتی ہیں، 4 بنتی ہیں، 5 بنتی ہیں، جتنی بھی بنتی ہیں وہ بنا کے پھر وہ آپ کھلا دیں گے، تو وہ اس طرح بھی کام چل جائے گا۔ تو اگر زیادہ تیتر ہیں آپ کے پاس، بہت زیادہ رکھے ہوئے ہیں، تو وہ پھر جو ہے آپ کو پانی میں حل کر کے ان کو دینا پڑے گا، کیونکہ اگر 30-40 تیتر پڑا ہے تو صاف ظاہر ہے 30-40 تیتر کو کیپسول دینا تھوڑا ٹائم لگتا ہے، تو بندہ کہتا ہے کہ یار جلدی جلدی ہو جائے، تو پھر وہ آپ پانی میں بھی جو ہے نا وہ ملا کے دے سکتے ہیں، لیکن بہتر طریقہ یہ ہے کہ یہ کیپسول خوراک کے ذریعے اندر جائے۔ تو باقی یہ تو دے کالے تیتر کے بچے چاہیے اس عمر کے مل سکتے نہیں بھائی، کالے تیتر کے بچے نہیں مل سکتے۔ تو اس کے بعد ہے بھائی تیتر کو ہم سردی میں فیڈ دے سکتے ہیں کہ نہیں؟ صرف باجرہ دینا ہے سردی میں اور کچھ دینا نہیں ہے؟ نہیں، سردی میں آپ فیڈ دے سکتے ہیں، گرمیوں میں بھی دے سکتے ہیں تھوڑا بہت، لیکن اس کا بھی ایک طریقہ ہوتا ہے۔ سردیوں میں اگر آپ دینا چاہیں تو آپ دے سکتے ہیں فیڈ، مطلب جو انڈوں والی دینا چاہیں یا دوسری دینی چاہیں، جو بھی دینا چاہیں تو وہ آپ دے سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ تو یہ تو تھے آپ دوستوں کے کچھ کمنٹس، تو ملیں گے اگلی ویڈیو میں، اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔